سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا فاتح خیبر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، انسان کی سعادت مندی یہ ہے کہ وہ فانی دنیا سے یکسوئی اختیار کرے اور آخرت کی ادائیگی اور ہمیشہ رہنے والی نعمتوں کا طالب رہے۔ ناظرین کرام، وہ دعا جو ہم اس مانگتے ہیں، حضور یا اللہ کریم ہمیں حضور نبی عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت اور لا محدود وفاداری نصیب فرمائے۔